بلغ العلا بکمالہ کشف دجا بجمالہ حسن جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا. دیکھیں ماشاءاللہ کافی مجمع بیٹھا ہوا ہے جو میرے آقا سے محبت کرنے والے بیٹھے ہوئے ہیں. سرکار کی ذات پہ درود پڑھنا ہے, اپنے ہاتھ کو ایک دفعہ لہرا کے کہیے صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ. مہر میں تیری روشنی ہوئی ختم تجھے پہ پیغمبری, کوئی تجھے سا تیرے سوا نہیں, کرے کون تیری برابری, کرے کون تیری برابری, نہ کسی کی ہے یہ مجال ہی صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ صلو علیہ وآلہ. اے مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا, مظہر اللہ دے نور دا نبی میرا, سونا آپ سرکار تو بد کوئی نہیں, قسم رب دی میرے حضور ورگی کسے نبی دی آل تے جد کوئی نہیں, جیڑا اس بھی عیب چو عیب لبے او دے نال دا ہور مرتد کوئی نہیں, ہوندی ہر شے دی اجمل حد کوئی, پر کملی والے دی شان دی حد کوئی نہیں, نہ کسی عقیدہ کے حوالے سے بات کرنا, عقیدہ کے حوالے سے سبحان اللہ. 124,000 پیغمبراں چوں رب نے ایک نہیں کلیا حضور ورگا, ایک بھی شاہی نہیں یارو حضور ورگی, ایک بھی سکہ نہیں چلیا حضور ورگا, اصلی